بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں انعام خان اور آپ دیکھ رہے ہیں کے پی کے بائی اینڈ سیل۔ آج جس گاڑی کی ریویو ہم کرنے والے ہیں ٹویوٹا جی الائی 2009 ماڈل ہے، جو اسلام آباد رجسٹر ہے، کاغذات مکمل ہے، ٹوکن ٹیکس اپ ڈیٹ ہے، اوریجنل نمبر پلیٹس اس گاڑی کے ساتھ موجود ہے، نارمل ویل کپ اور برینڈ نیو ٹائر کے ساتھ یہ گاڑی آپ دوستوں کو ملے گی۔ باہر سے گاڑی کے اندر بہت سارا ٹچنگ موجود ہے، جو سچ بات ہے وہ آپ دوستوں کو بتا دینی چاہیے۔ اندر سے گاڑی ٹوٹل جینیون کنڈیشن میں ہے، اس کی ڈینٹل گاڑی نہیں ہے۔ سسپینشن وائز گاڑی 100% اوکے ہے۔ اسی طرح اندر سے آپ کو گاڑی وزٹ بھی کرا دیتے ہیں، صاف ستھرا ڈش بورڈ، ایل سی ڈی، میوزک سسٹم، ایئر کنڈیشن اور ہیٹر بھی ورکنگ کنڈیشن میں ہے۔ اس گاڑی کے اندر آپ دوستوں کو بہترین سیٹ دیکھنے کو ملیں گے، کہیں سے بھی پٹے پرانے نہیں ہیں۔ اسلام آباد ہی اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن بھی ہے۔ اگر انجن کی بات کی جائے تو 1300 cc پاور فل انجن اس گاڑی کے اندر موجود ہے، جو تقریباً 1.5 lakh kilometers کے آس پاس استعمال ہو چکا ہے۔ بک لک آپ اس گاڑی کی ملاحظہ کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ گاڑی زبردست کنڈیشن میں اویلیبل ہے۔ جو ڈیمانڈ مجھے اونر نے بتائی ہے وہ آپ کو سکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے، لیکن یہ ڈیمانڈ ہے، آپ ہرگز اس ڈیمانڈ کو فائنل ڈیمانڈ نہ سمجھے۔ آپ جب گاڑی دیکھنے یا خریدنے جائیں گے تو انشاءاللہ اس ڈیمانڈ میں ہزاروں روپے کی کمی پیشی ممکن ہے بارگیننگ کے بعد۔ اس گاڑی کے اندر انشاءاللہ 1 rupee کا بھی کام نہیں ہے، آپ لے اور چلائے والی بات ہے۔ ڈیمانڈ آپ کو میں دکھا چکا ہوں اور رابطہ نمبر ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔